یہ محفل رسول علیہ السلام ہے، خوشنودی خدا ہے بڑا نیک کام ہے، خوشنودی خدا ہے بڑا نیک کام ہے، اور اعمال کے سہارے تو مشکل ہے دوستو، اعمال کے سہارے تو مشکل ہے دوستو، بخشش کا یہ ہماری فقط انتظام ہے، بخشش کا یہ ہماری فقط انتظام ہے۔ اور یہ محمود نقوی صاحب کی ایک نظم ہے، امید ہے ڈائٹ میں میرے پاس ہے، مجھے گفٹ کی تھی، سب کاموں سے میں آپ کو سناتا ہوں۔ حج کا ایک سفر ہے، انہوں نے نظم کیا ہے۔ کچھ مسلمان حج کو نکلے تھے، کچھ مسلمان حج کو نکلے تھے، اس فریضے کو وہ ادا کرنے، اس فریضے کو وہ ادا کرنے، شوق بے حد لیے ہوئے دل میں، شوق بے حد لیے ہوئے دل میں، کچھ مسلمان حج کو نکلے تھے، اس فریضے کو وہ ادا کرنے، شوق بے حد لیے ہوئے دل میں، شوق بے حد لیے ہوئے دل میں، عزم محکم کیے ہوئے دل میں، عزم محکم کیے ہوئے دل میں، پہلے پہنچے نبی کے یشرف میں، پہلے پہنچے نبی کے یشرف میں، شادمانی عجیب کی سب میں، شادمانی عجیب کی سب میں، ٹھہرے کچھ دن مدینے کے اندر، ٹھہرے کچھ دن مدینے کے اندر، روز جاتے تھے قبر اثر پر، روز جاتے تھے قبر اثر پر، ناز کرتے ہوئے مقدر پر، ناز کرتے ہوئے مقدر پر، ساتھ میں ان کے اجنبی تھا ایک، ساتھ میں ان کے اجنبی تھا ایک، آدمیوں میں وہ آدمی تھا ایک، آدمیوں میں وہ آدمی تھا ایک، سب کی خدمت ہی مشغل تھا اس کا، سب کی خدمت کا مشغل اس کا، تندہ پیشانی تھا چلن جس کا، تندہ پیشانی تھا چلن جس کا، جب مدینے سے جانب مکہ، جب مدینے سے جانب مکہ جا رہا تھا وہ قافلہ سارا، چل رہا تھا وہ قافلہ سارا، ان کا ایک دوست ملنے کو پہنچا، ان کا ایک دوست ملنے کو پہنچا، اس نے اس اجنبی کو جب دیکھا، اس اجنبی کو جب دیکھا، سب کی خدمت بجا رہا تھا وہ، سب کی خدمت بجا رہا تھا وہ، کام سب کا ہی کر رہا تھا وہ، اس نے پہچان کر اس انسان کو، دوسروں سے کہا ادھر تو سنو، یہ نواسا نبی کا ہے لوگو، جلدی اس سے معافی تم مانگو، پنجتن پاک کی نشانی ہے، ان کی ساری یہ خاندانی ہے، اے حسین شہید کا بیٹا، علی مرتضیٰ کا ہے پوتا، خدمتیں تم جو ان سے لیتے ہو، اپنے اوپر ہی ظلم کرتے ہو، جلدی جاؤ جلدی سے معافیاں مانگو، ہم سے غلطی ہوئی یہ سب کہہ دو، وہ طلبگار ہوتے تھے، مسکرا کر امام کہتے تھے، میں تو خود ہی تمہارے ساتھ ہوا، آ رہا تھا مجھے بڑا ہی مزہ، خدمت قلب کی جزا ہے بہت، ایسے کاموں کا ہاں ضلع ہے بہت، عمدن میں نہیں بتاتا ہوں، اپنا نام و نسب چھپاتا ہوں، تاکہ خدمت کا کچھ شرف مل جائے، بندوں کا حق بھی کچھ ادا ہو جائے۔